السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا کولار ٹیونس چینل۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو سب سے پہلے آپ سبسکرائب کر لیجئے، اور آپ کے دوستوں کے موبائل پر بھی سبسکرائب کیجئے۔ آپ کو کولار کے اطراف و اکناف کے پورے ویڈیوز آپ کے موبائل پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ رہا ہمارا ربیع الاول کا مکمل ویڈیو۔ اس سے پہلے آپ نے انجمن ایم جی روڈ کے پاس غم کشائی کا، اور اس کے بعد ایم جی روڈ ٹیپو سلطان روڈ جو ہر سال کی جماعت 2540 ہزار 30 ہزار کی جماعت ہوتی تھی، وہ اس راستے سے گزر کر نماز اثر شاہی عیدگاہ کے اندر ادا کرتے تھے۔ تو اس بار کرونا کی وجہ سے، پرمیشن نہ ملنے کی وجہ سے، عید میلاد النبی کی نماز بھی مسجد میں ادا کی گئی، اور روڈوں پر کولار کے انجمن ایم جی روڈ سے شاہی عیدگاہ تک روڈوں پر ویرانی چھائی ہوئی آپ دیکھ چکے ہیں۔ اور یہ فلیگ ٹاور کا مکمل لائٹنگ ویڈیو آپ کو میں آپ کے اس چینل سے دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جو میں نے کلاک ٹاور کا لائٹنگ کا ویڈیو دکھایا تھا، اس ویڈیو کو دیکھ کر ہمارے جو ویورس ہیں انہوں نے مجھے فون کر کے کہا کہ کلاک ٹاور کا مکمل ویڈیو اپلوڈ کیجئے، ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے پھر سے میں آج عید میلاد کے دن 12 ربیع الاول کے جمعہ کے شام میں ویڈیو کر کے آپ کے لیے پیش کر رہا ہوں۔ Вот так обычно.